پیارے پیارے ممبرز، السلام علیکم۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں۔ پاکستان ویدر فورکاسٹ میں خوش آمدید۔ پاکستان کے مختلف علاقوں میں، یا کہہ سکتے ہیں 100% علاقوں میں بارشیں شروع ہونے جا رہی ہیں۔ ابتدائی طور پہ 2 سے 3 سلسلے ہیں جو کہ پاکستان پہ سر انداز ہوں گے۔ ان میں ایک سلسلہ تو مغربی ہوں گے، سلسلے کے زیر اثر ہوگا۔ البتہ عید کے بعد آنے والے 2 سلسلے باقاعدہ مونسون کے سلسلے ہوں گے جو کہ پری مونسون بارشوں کا باعث بنیں گے۔ ابھی تینوں سلسلے کہاں برسیں گے، کس شدت کے ساتھ برسیں گے، تو جاننے کے لیے ویدر فورکاسٹ مکمل سنیے۔ سب سے پہلا سلسلہ پاکستان پر آج سے سر انداز ہوگا اور 15 تاریخ تک پاکستان کے اکثر بالائی اور مشرقی علاقوں میں بارش کا باعث بنے گا۔ اس دوران سب سے زیادہ بارش کے امکانات جن علاقوں میں ہیں ان میں خیبر پختونخوا کے کچھ پہاڑی علاقے شامل ہیں، جیسے دیر، سوات، شانگلہ، بونیر، کوہستان، مانسہرہ، ایبٹ آباد، پشاور، کوہاٹ، ہری پور، مردان، کوہاٹ اور ملحقہ علاقے۔ پنجاب میں اسلام آباد، راولپنڈی، چکوال، کلر سیداں، گجر خان، لاہور گجرانوالہ ڈویژن کے علاقے، اور اسی طرح مشرقی پنجاب میں ساہیوال، اوکاڑا، بہاولپور اور ملحقہ علاقے شامل ہیں، اور ساتھ ہی چند ملحقہ مقامات پہ بارش ہو سکتی ہے جیسے جھنگ، فیصل آباد، سرگودا، میاں والی اور ملحقہ علاقے۔ اسی طرح بلوچستان کے مشرقی علاقوں میں بھی انشاءاللہ بارش کے امکانات ہیں، جیسے سبی، اس کے علاوہ بارکھان، لورالئی اور دیگر مشرقی علاقے اور بیلا کے علاقے۔ سندھ میں کوئی خطرہ امکانات نہیں بن رہے۔ لیکن دوسرا سلسلہ جو کہ عید کے دوسرے دن سے شروع ہوگا، یعنی 18 تاریخ سے 20 تاریخ کے دوران، اس میں شمالی پنجاب، کشمیر، مشرقی پنجاب کے مختلف علاقے بارش حاصل کریں گے۔ KPK میں کچھ حد تک برسے گا، لیکن زیادہ جو افیکٹو ایریاز ہوں گے وہ پنجاب کے علاقے ہوں گے۔ اور تیسرا سلسلہ جو کہ 20 تاریخ سے شروع ہوگا، یہ سندھ میں بھی بارشوں کا باعث بنے گا۔ اس دوران سندھ کے مختلف علاقے جیسے نوابشاہ، سانگڑ، مورو، اسی طرح میرپور خاص ڈویژن کے مختلف علاقے، سکھر، لاڑکانہ، یہاں کہیں کہیں بارش کے امکانات ہیں۔ صرف یہی نہیں بلکہ جنوبی پنجاب میں بہاولپور، رحمیار خان، بھاول نگر کے علاقے بھی انشاءاللہ بارشیں دیکھیں گے۔ ساہیوال، اوکاڑا اور اسی طرح شمال مشرقی پنجاب اور جنوبی کشمیر کے علاقے بھی بارشیں دیکھیں گے۔ اس متعلق میں آپ کو لائیو سٹریمز اور دیگر ویدر فورکاسٹ میں وقتاً فوقتاً بتاتا رہوں گا۔ آپ تب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پہ کلک کیجئے اور آنے والی ہر اپڈیٹ کو بر وقت حاصل کیجئے۔ شکریہ۔